वज़ीर आला पंजाब कल 8 रोज़ा दौरे पर चीन रवाना होंगी। मरीम नवाज बीजिंग, शंघाई और गवांगडोंग का दौरा करेंगी। पंजाब और चीन के निजी सेक्टर्स के दरमियान तजारती रवाबत पर गौर किया जाएगा। स्मॉग और मौसमियाती तब्दीली के अमूर पर बाहमी इश्तराक का तबादला होगा। मरीम नवाज चीन का दौरा करने वाली पहली वज़ीर आला होंगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का इनकलाबी मुआशी विजन, छोटे कारोबार के फ़रोग़ के लिए कारोबार कार्ड लाने का फैसला। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। चीफ मिनिस्टर आसान कारोबार फाइनेंसिंग स्कीम पर इत्तफाक हुआ। 1 से 10 लाख रुपए तक कर्जा दिया जाएगा। स्मॉल और मीडियम लोन स्कीम के लिए जामे प्लान तलब। लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर अमल दरामद अगले हफ्ते से शुरू होगा। वज़ीर आला पंजाब ने तरक्याती काम शुरू कराने की इजाज़त दी थी। 1 खरब 37 अरब रुपए से प्रोग्राम पाया तकमील तक पहुँचाया जाएगा। पहले मरहले में वासा की जानिब से सीवरेज लाइन्स बिछाई जाएंगी। इस्लामाबाद पर चढ़ाई विफाक पर हमले के मुतरादिफ है। मुल्क में आइन की बालादस्ती चाहते हैं। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान का खिताब। कहा, हुकूमत रोजगार के मौके फराहम करने के लिए कोशा है। मुल्क में मुआशी और सियासी इस्तेहकाम आ रहा है और मुल्क की मईशत मजबूत हो रही है। Graduate and being masters does make an impact, but it does not lead the way. It provides you with that relevant strength and that relevant force you need to be. बुशरा बीबी कहती हैं, भागी नहीं, अकेली खड़ी रही। भागने में तो बुशरा बीबी ने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। कारकुनान ने बुशरा बीबी के भागने पर उनकी गाड़ी पर पत्थर और डंडे मारे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना है कि बुशरा बीबी किस हैसियत से लोगों में चेक तकसीम कर रही हैं। मुल्क की मईशत दुरुस्त सिमत में गामजन है। रियासत पर हमला करने वाले मुल्क और कौम के खैर खा नहीं। चेयरमैन यूथ प्रोग्राम राना मशहूद कहते हैं, फेक न्यूज़ के खात्मे के लिए मिलकर एक कौम बयानिया बनाया जाए। नून लीग की जब भी हुकूमत आई है, तरक्की और खुशहाली की नई राहें खुली। हुकूमत को दें और इस हुकूमत को हमें चैलेंजेस बहुत हैं जो बिल्कुल आपके साथ एक रेगुलर मीटिंग्स मैं आज आपसे ये वादा करता हूं कि अगले 15 दिन में आज मैंने अता को लेकर आना था, लेकिन वो जो कॉल इस वक्त एक डेलीगेशन हमारा और एक मुल्क में जा रहा है, मुझे भी बुलाया गया था। मैंने उन्हें कहा कि जी मतलब जो हालात हैं तो वो चीज़ें फाइनल हो रही हैं और अच्छी हो रही हैं, लेकिन ये मेरी आपसे इंशाल्लाह कमिटमेंट है, विद इन 15 डेज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आपके साथ होंगे, आपकी तल्ख बातें भी सुनेंगे और वे फॉरवर्ड भी शेयर करेंगे। आज हमारी फिर हाजिरी थी यहाँ पे 2, 3, 4 केसेस में थी। एक तो 9 मई के लिए हम आते हैं, हम हाजिर होते हैं बेल के लिए, प्री अरेस्ट बेल के लिए। हम तो बड़े महीनों से चाह रहे हैं कि इसकी ट्रायल शुरू की जाए, लेकिन जो आयो आते हैं उनके पास कोई शवाहिद ही नहीं है कि वो इससे वो पेश ही नहीं होते। अब जब हम आते हैं वो कहेंगे कि जी शामिल तफ्तीश मुकम्मल हो गई है। इस्लामाबाद एहतजाज में मुजाहिरीन की तादाद देखकर हुकूमत घबरा गई। हुकूमत ने बैरिस्टर गोहर को बुलाकर कहा, संगजानी में बैठे तो बानी पिटाई को रिहा कर देंगे। बानी की बहन अलीमा खान का कहना है कि हम जमानत नहीं, 9 मई का ट्रायल शुरू कराना चाहते हैं। बानी ने कौम को जोड़ कर रखा हुआ है। नौमई मुकदमात में अहम पेशरफ्त, पीटीआई की आदत गुनाहगार करार। जेआईटी रिपोर्ट अदालत में पेश। अलीमा खान और उज़मा खान समेत तमाम मुलजिम गुनाहगार करार। जेआईटी के तफ्तीशी अफसरान ने रिपोर्ट पेश कर दी। रहनुमाओं की अबूरी जमानत में 14 जनवरी तक तौसी। पीटीआई एहतजाज पुलिस को 1.5 अरब से ज़ायद में महंगा पड़ गया। मुख्तलिफ मकामात पर 27,000 की नफरी को तैनात किया गया। 2,000 की नफरी इस्लामाबाद पुलिस को भी भिजवाई गई है। मुजाहिरीन ने पुलिस के 131 मुलाजमीन जख्मी, एक अहलकार शहीद कर दिया। 20 मुलाजमीन को शरपसंदों से बाजियाब कराया। सदर पाकिस्तान की जानिब से मदारिस बिल पर दस्तखत न करने का मामला। GUI की डेडलाइन में 1 रोज़ बाकी। GUI कारकुनान अपने कायद की कॉल पर लब्बैक कहने के लिए पुरजोश। GUI लाहौर ने कल अहम इजलास तलब कर लिया।
کارکنان کو اسلام آباد کے لیے تیار رہنے کی ہدایت۔ چوہدری شافع حسین سے کینیڈا کمپنی ورلڈ ٹریڈ ڈیولپرز کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ اگلے سال جولائی میں منعقدہ ورلڈ ٹریڈ فیئر بارے گفتگو۔ چیئرمین گروپ محمد تنویر کی ورلڈ ٹریڈ فیئر میں شرکت کی دعوت۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ فیئر سے کاروباری سرگرمیوں کو فروغ ملے گا۔ برائلر نے ایک بار پھر مہنگائی کی پچ پر قدم جما لیے۔ مرغی کا گوشت 22 روپے مہنگا، نئی قیمت 439 روپے کلو تک جا پہنچی۔ انڈوں کی قیمت میں کمی نہ آئی، فی درجن قیمت 350 روپے پر برقرار۔ انڈوں کی پیٹی 10,380 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ بڑھتی مہنگائی عوام کی دہائی کسی کام نہ آئی، سبزیاں اور پھل بھی عوام کی پہنچ سے دور۔ لہسن 630، ادرک 390، مٹر 150 اور گاجر 140 روپے کلو۔ کھجور ایرانی 430، انگور 320 اور سیب 230 روپے کلو میں دستیاب۔ ملاوٹ مافیا کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کا گھیرا تنگ۔ لاہور سمیت پنجاب میں 1025 پاپڑ یونٹس کی چیکنگ، 358 کو 1 کروڑ 33 لاکھ 81 ہزار کے جرمانے۔ سنگین خلاف ورزی پر 19 یونٹس بند ہوئے، 6 خلاف مقدمات بھی درج۔ سردی بڑھتے ہی گیس لوڈ شیڈنگ کا جن بوتل سے باہر آ گیا۔ لاہور کاہنہ اور گردنوا میں گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، خواتین کو کھانا اور ناشتہ بنانے میں شدید مشکلات کا سامنا۔ پریشان شہریوں کا کہنا ہے گیس آتی نہیں، گیس کا بل ہر مہینے بڑھ کر آ جاتا ہے۔ یونین کونسل شام کے بھٹیا مسائل کی آماجگاہ بن گئی۔ مانگا منڈی میں علاقہ مکین بنیادی سہولیات سے محروم ہے، شہریوں کو پینے کا صاف پانی میسر نہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ منتخب نمائندوں نے کبھی یہاں کا رخ نہیں کیا، ہمارے مسائل کوئی حل کرنے والا نہیں۔ ڈی سی لاہور شہر بھر میں کلین مشن کی کامیابی کے لیے متحرک۔ سعید موسی رضا کا رنگ روڈ اور اطراف کا طویل دورہ۔ بابو صابو تا لاہور ایئرپورٹ صفائی اقدامات کا تفصیلی جائزہ۔ صفائی کے بہترین انتظامات پر LWMC کی کاوشوں کو سراہا، کہا کوڑا کرکٹ کو آگ نہ لگائی جائے۔ شہر میں فضائی آلودگی کی شدت میں کمی، اثر برقرار۔ لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 6 نمبر پر آ چکا۔ شہر کا اوسطاً ایئر کوالٹی انڈیکس 160 سے زائد ریکارڈ۔ بدلتے موسم اور زہریلی ہوا سے شہری مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے، ڈاکٹرز کا احتیاط کا مشورہ۔ PIA کی پہلی پرواز کی پیرس جانے کے لیے تیاریاں مکمل۔ ترجمان قومی ایئر لائن کے مطابق پہلی پرواز 10 جنوری کو پیرس جائے گی۔ لاہور سمیت ملک بھر میں ٹک ٹاک کی بکنگ آج سے شروع۔ ہفتے میں 2 پروازیں منگل اور جمعہ کو اسلام آباد سے چلائی جائیں گی۔ شہر میں کہیں چوریاں تو کہیں ڈاکے، پولیس روکنے میں ناکام۔ 24 گھنٹے میں مختلف جرائم کی 343 وارداتیں۔ چوروں نے مختلف علاقوں میں 9 گھروں کا صفایا کر دیا۔ 20 افراد سے لاکھوں روپے اور موبائل فونز برآمد۔ مجاہد اسکواڈ کی نومبر کی کارکردگی رپورٹ جاری۔ ترجمان کے مطابق گزشتہ ماہ 124 اشتہاری اور 87 عدالتی مفروران کو گرفتار کیا گیا۔ سافٹ ویئر کی مدد سے 2 لاکھ سے زائد اشخاص کا ریکارڈ چیک کیا۔ بلیک پیپر اور نیلی بتی والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی فلاح و بہبود کے لیے انقلابی اقدامات۔ ترجمان پولیس کے مطابق رواں سال اب تک 2 ارب 14 کروڑ روپے سے زائد رقم ویلفیئر اقدامات پر خرچ کی گئی۔ IG پنجاب نے کہا کہ پولیس فورس کی ویلفیئر کے لیے مزید اقدامات کر رہے ہیں۔ پنجاب پولیس شکایت سیل سے سائرین کو انصاف کی فراہمی۔ ترجمان پولیس کے مطابق رواں سال اب تک موصول 96% شکایات کو حل کیا گیا۔ IG ڈاکٹر عثمان انور نے کہا کہ 1787 شکایت سینٹرز کی کارکردگی مؤثر بنانے کے لیے مانیٹرنگ مزید فعال کی گئی۔ انصاف کی فراہمی یقینی بنائے، شہریوں سے خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔ SP انویسٹیگیشن سٹی منزہ کرامت کی تھانہ نولکھا میں کھلی کچہری۔ شہریوں کے مسائل سنے اور حل کے احکامات بھی جاری، کہا شہریوں کو انصاف کی فراہمی سے ہی امن و امان کا قیام ممکن ہے۔
خبردار ہوشیار، بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکلسٹ کے خلاف شکنجہ تیار، سیٹو لاہور اماراتھر کا کریک ڈاؤن تیز کرنے کا حکم، کہا ہیلمٹ ٹینکی پر رکھنے اور بازو میں لٹکانے پر بھی چلان ہوگا۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم سے بھی بلا تفریق کارروائیوں کا سلسلہ تیز کر دیا گیا۔ LWMC ہیڈ آفس میں حج پالیسی کے تحت دوسری سالانہ قراردادی حج کے لیے 3 خوش نصیب ملازمین کا نام نکل آیا۔ ملازمین میں عبد الرحمن، نوید لطیف اور سلمان یوسف شامل۔ تقریب میں تمام ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس اور یونین نمائندگان نے شرکت کی۔ عوامی روابط کے فروغ کے لیے ایویشن کا کردار فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا سول ایویشن ڈے پر پیغام، کہا ہوا بازی نے دنیا کو ایک گلوبل ولیج میں بدل دیا ہے، فاصلے سمٹ گئے ہیں، حکومت جدید ہوائی سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ محکمہ اوقاف کا نئے سال میں صوفی فیسٹیول کرانے کا فیصلہ، سیکرٹری ڈاکٹر طاہر رضا بخاری کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ مختلف یونیورسٹیز اور دینی مدارس کے طلباء کے مابین خصوصی مقابلے کرائے جائیں گے۔ صوفی آرٹ اینڈ کرافٹ، خطاطی نمائش اور ورکشاپ ہوگی۔ جیلانی پارک میں گل داؤدی کی بہار، رنگ برنگے پھولوں سے چہرہ سرشار، پھول سب کو پیارے، ہر طرف ہی دلکش نظارے۔ شہری کہتے ہیں نمائش میں 2 سے زائد پھول دیکھ کر بہت اچھا لگ رہا ہے۔ پارک میں گل داؤدی کی نمائش 10 روز تک جاری رہے گی۔